अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हज़रात खैरियत आफ़ियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल है आप लोगों की खिदमत में लेके आया हूं। ये सिफली परी का अमल है। 20 मिनट के अंदर सिफली परी हाज़िर हो जाएगी। अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करते हैं तो अल्लाह के हुक्म से इस अमल में 100% नहीं 1000% इस अमल में कामयाबी मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं कि वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच किया करें, क्योंकि आप लोगों को अमल करने में समझ आ सके और अमल में कामयाबी मिल सके। अगर आप लोग वीडियो को काट काट के देखेंगे, वीडियो को स्किप करके देखेंगे, तो आप लोगों को अमल करने में कैसे समझ आ सकेगी और अमल में कैसे कामयाबी मिलेगी। बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त हैं कि वीडियो को काट काट के देखते हैं, वीडियो को स्किप करके देखते हैं और उनको अमल करने में समझ नहीं आती, अमल करने के लिए बैठ जाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को एक बात बता दूं कि जो मेरे दोस्त, मेरी प्यारी बहनें, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग, मेरे प्यारे भाई वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को आगे शेयर करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, उन लोगों के लिए मेरी तरफ़ से अमल करने की इजाज़त है। वो लोग इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन याद रहे मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करें। अल्लाह के हुक्म से इस अमल में वो लोग कामयाब होंगे। अगर जो लोग मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करेंगे, मेरी हर बात समझ के करेंगे, तो इस अमल में नाकामी बिल्कुल नहीं है। मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि आपको बता दूं कि मैं 3 दिन के बाद एक अमल जो है अपलोड करता हूं, क्योंकि इसलिए करता हूं, पहले मैं ख़ुद अमल करता हूं और अमल में कामयाब होकर फिर मैं अपने शागिर्दों से अमल करवाता हूं और उसके बाद जो है आप लोगों की खिदमत में अमल को अपलोड करता हूं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग मेरा कोई भी अमल करते हैं तो समझदारी के साथ करें, इंशाअल्लाह आपको अमल में कामयाबी मिलेगी। बहुत सारे मेरे ऐसे भाई, मेरी प्यारी बहनें, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग यूट्यूब पर अमल कर कर के परेशान हो चुके हैं, लेकिन झूठे आमलों ने बहुत मेरे प्यारे दोस्तों से, मेरी प्यारी बहनों से पैसे बहुत ज़्यादा लूटे हैं। लेकिन खुदा के लिए आप लोगों को यही बात समझाता हूँ कि आप लोग झूठे आमलों से बचें, किसी को पैसा मत दें। बहुत सारे मेरे ऐसे भाई, मेरी प्यारी बहनें हैं जो मजबूर होते हैं, लेकिन जो झूठे आमल होते हैं वो मजबूरी का फ़ायदा उठा के और गरीबों को लूटना शुरू कर देते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को हर वीडियो में यही रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग झूठे आमलों से बचें और अपना पैसा जो है, अगर आपके पास पैसा ज़्यादा ही है तो मस्जिद में दे दीजिए, किसी गरीब की मदद कर दीजिए। झूठे आमलों को पैसा खुदा के लिए मत दें। उम्मीद है कि आप लोगों को हर बात मेरी समझ में आ गई होगी। अब मैं आप लोगों का टाइम जो है ज़ाया नहीं करना चाहता, अब चलते हैं अमल की तरफ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल आप लोगों की खिदमत में लेके आया हूँ, ये 20 मिनट का अमल है। 20 मिनट के अंदर सिफली परी हाज़िर होके आपका दुनिया का हर जायज़ नाजायज़ काम करेगी। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, अब चलते हैं अमल की तरफ। 20 मिनट में सिफली परी को हाज़िर करने का बहुत आसान, मेरा खुद का आज़मोदा आज़माया हुआ अमल है। इस अमल को
مرد عورت دونوں کر سکتے ہیں، یعنی کہ اس عمل کو ہر مذہب کا بندہ کر سکتا ہے۔ جو نان مسلم ہیں، یہ خاص میری طرف سے ان دوستوں کے لیے ایک تحفہ ہے۔ اگر آپ لوگ اس عمل کو میرے بتائے گئے طریقہ کار پر کرتے ہیں تو اللہ کے حکم سے اس عمل میں 100% 100% حاضری ہوگی۔ میرے پیارے دوستوں، میری پیاری بہنوں، میرے پیارے بزرگوں، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو رات کو کر سکتے ہیں، چاہے آپ دن کو کر سکتے ہیں، جس ٹائم چاہیں آپ اس ٹائم اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اس عمل میں کوئی ڈر خوف نہیں ہے۔ اس عمل کو کمزور دل کے جو لوگ ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں۔ یاد رہے دوستو، عمل کو آپ نے رازداری کے ساتھ کرنا ہے، بند کمرے میں آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ چاہے آپ بیڈ پہ اس عمل کو کر سکتے ہیں، چاہے آپ چارپائی پہ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ عمل کرنے کے لیے آپ نے بازار سے گگل اور لوبان یہ آپ نے 100 گرام لینی ہے۔ ایک آپ نے ساتھ میں پرفیوم لینا ہے۔ جب آپ گگل اور لوبان لے لیں گے، اس کو آپ نے پلیٹ میں ڈال کے اچھے سے مکس کر لینا ہے۔ جیسے ہی آپ مکس کر لیں گے، اور عمل کرنے سے پہلے آپ نے 2 گھنٹے پہلے اس کو جلا کے اور اس کا بھور لیں۔ بھور لینے کے بعد آپ نے ایسا کرنا ہے، عمل کرنے سے پہلے آپ نے صدقہ خیرات کر کے پھر اس عمل کو کریں۔ جو آپ نے یعنی کہ پرفیوم لینا ہے، وہ اچھے سے آپ نے اپنے باڈی کے اوپر لگا لیں اور کپڑوں کے اوپر لگا لیں۔ اگر آپ چارپائی پہ اس عمل کو کرتے ہیں، چاہے آپ بیڈ پہ کرتے ہیں، اچھے سے آپ نے یعنی کہ بیڈ کے اوپر اور چارپائی کے اوپر اچھے سے آپ نے یعنی کہ پرفیوم چھڑک لینا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے منتر جو ورد کرنا ہے وہ آپ کے پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اس میں غلطی مسٹیک جو ہے نہیں ہونی چاہیے۔ جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ ادنو بلا ادنو، یہ آپ نے 2021 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورد پورا کر لیں گے، سفلی پری حاضر ہو جائے گی۔ حاضر ہوتے ہی آپ کو بولے گی آپ نے کیوں یاد کیا، کیوں پکارا، کیا چاہتے ہو؟ تو آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتا، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ میرے سے دوستی کر کے آپ نے حاضر ہو کے میرا ہر جائز اور ناجائز کام کرنا ہے۔ تو سفلی پری بولے گی ٹھیک ہے، میں آپ سے دوستی کر لیتی ہوں، لیکن آپ نے میرا ایک کام کرنا ہے۔ تو آپ نے بولنا ہے کہ آپ بولیے آپ کا کیا کام ہے، میں کوشش کروں گا کہ آپ کا کوئی بھی کام ہو میں پورا کر سکوں۔ تو آپ کو سفلی پری بولے گی کام میرا یہ ہے کہ جب آپ مجھے حاضر کرنا چاہو، اس سے پہلے آپ نے صدقہ خیرات جو ہے وہ کرنا ضروری ہے۔ آپ نے آدھا کلو جو ہے بکرے کا گوشت لے کے سنسان جگہ پر آپ نے رکھ دینا ہے اور پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا۔ یہ آپ نے میرا کام کرنا ہے۔ تو پھر آپ نے بولنا ہے ٹھیک ہے، یہ شرط جو ہے یہ آپ کا کام ہے، یہ میں پورا کر دیا کروں گا، لیکن آپ میرا حاضر ہو کے آپ نے ہر جائز اور ناجائز کام کرنا ہے۔ جب آپ کو یہ ہاں بول دے گی، اس کے بعد آپ نے اس سے قول قرار کر لینا ہے، اس سے قسم لے لینی ہے، اور جو حاضر کرنے کا طریقہ کار ہے وہ آپ نے لے لینا ہے۔ جب آپ اس سے حاضر کرنے کا طریقہ کار لے لیں گے اور قول قرار کر لیں گے اور قسم لے لیں گے، اور اس کے بعد آپ نے اس کو رخصت کر دینا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ کو بتا دوں جو یعنی کہ عرب کنٹری میں ہیں، یورپ میں ہیں، جن کے پاس عمل کرنے کا ٹائم نہیں ہے، تو وہ لوگ یعنی کہ سفلی پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے ویڈیو میں میرا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، اس واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے آپ لوگ میرے سے
پری کی حاضری ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام، اپنا فوٹو میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں اور سفلی پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروائیں۔ میرے پیارے دوستوں، میری پیاری بہنوں، اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہیں آتی ہے تو آپ لوگ میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے میرے سے رہنمائی کروا کے آپ لوگ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں دوستوں اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔